फारूक भाई का प्रेशर इस वक्त उनकी पार्टी पे नहीं है, तब मसला है, ना करे तब मसला में वो वाला शहर नहीं है जब 1,55,000 वोट निकल आते थे। फारूक भाई जहांगीर रोड के कोने पे हमदर्द दवाखाना है, वहाँ जाएं, शिफा तलब दवाई वहाँ से आपको मिलेगी। अगर कहे तो सवाल पूछो ना उन लोगों से जिन्होंने उसको तोड़वाया। मैं तो बड़ा उस ज़माने में भी कंटेंट का डराते थे, मैं उस ज़माने में भी कहता था और आज भी कहता हूँ, गलत फैसला किया था। मेरा बचपन गुजरा अलादीन वाटर पार्क में, शहर का पहला, बल्कि मैं कहता हूँ पाकिस्तान का शायद पहला वाटर पार्क था, लाहौर में उसके बाद बना था। पता नहीं क्या सोच के क्या लॉजिक थी, उसको उन्होंने तोड़ दिया। और आज ये जो डिस्ट्रक्टिव माइंडसेट चंद लोगों ने हमारे शहर के ऊपर मुसल्लत किया, चाहे वो गोरीबंद लाशों के ज़रिए हो, चाहे वो चाइना कटिंग के ज़रिए हो, या इस तरह की नस्ला का हुआ अलादीन वाटर पार्क की डिस्ट्रक्शन का हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, मैं वही है ना कि आराम कर रहे होते हैं, आराम हराम कर देते हैं आके मौजूदा आप साहब। कभी कोई आ जाता है, कभी कोई आ जाता है। अब अलादीन पार्क पे जो है दोबारा इनको हेज फटा है, तो वो बात कर रहे हैं। तो मैं जरा इसको क्लियर कर दूं, क्योंकि जाहिर है अपना किया जो है ना वो नजर नहीं आता। तो मैं यहाँ पर जरा इनको बता दूं कि इन्होंने कहा कि KMC वो अलादीन पार्क जो है वो पता नहीं किसने तोड़ दिया, और पता नहीं हम लोग चाहते क्या हैं। और ये वो दौर था जब गोरीबंद लाशें होती थी और 1.5 लाख के जो वो वोट निकल आते थे, या 15,000 वोट निकल आते थे, या 15 करोड़ निकल आते थे। अब तो वो भी नहीं निकल रहे फारूक साहब पे, जब वो ना पार्टी का जोर है ना ये कराची पे इनका जोर है। तो मतलब तंज सिंपल बात ये लोग करते नहीं है, तो सिंपल इनको जाहिर जवाब भी नहीं दे रहे हैं। अब जाहिर है बोरीबंद लाश की बात की तो हम तो बात करेंगे भाई, ठीक है। आपने कहा कि ये जो अलादीन पार्क है ये पता नहीं किसने गिरा दिया, सरकारे वाला। उस वक्त जो है मुराद अली शाह साहब गवर्नर ये चीफ मिनिस्टर सिंध थे 2021 में, जब ये टूटा है जून में, और PTI की हुकूमत चल रही थी। आपने इसलिए तोड़ा था और आप अभी भी तोड़ फोड़ इसलिए कर रहे हैं। वजह हमें मालूम है, हम बोलते तो लोग कहते कि बोलोगे फिर, ठीक है। तो मामला ये मतलब मैं बोलूंगा तो लोग कहेंगे कि बोलता है, पता नहीं व्हाटएवर जो भी है। तो अभी मामला ये है कि इस वक्त भी तो आप जो है आपने पूरे कराची को तंग करके रखा हुआ है। कराची में आप किसकी जायदादें, किसके जो वो तजावजात मसमार कर रहे हैं, पूरा कराची जो है वो आपने किसी को नहीं छोड़ा। कौन क्या सिर्फ चंद खास लोगों के अलावा आपने पूरे कराची को जो है मसमार करके रखा हुआ है। लोगों के जो लीज प्लॉट्स थे, लीज सोसाइटीज थी, उनको भी आपने तोड़ दिया। चाइना कटिंग का नाम जो है MKM के ऊपर आता है, लेकिन जो आपने गोट आबाद किए उनका आप नाम नहीं लेते। मैं तो तब मानू ना आपको जब आप लासी गोट तोड़े जिसको आपने लीज कर दिया, ठीक है। ऐसे बहुत सारे और गोट हैं जिनके नाम आपने 14 गोटों के अंदर 14 गोटों के नाम लिखे, लेकिन इससे 14 से ज्यादा तकरीबन जो है वो 50-60 गोट हैं जो आपने गैर कानूनी आबाद किए हुए। अपने गोट तो तोड़ नहीं रहे आप, सारे जो है वो महाजिर कम्युनिटी के और पख्तून कम्युनिटी के आप तोड़ रहे हैं। अब मैं आपको कुछ चीज बताता हूँ। ये 1995 में बेनजीर साहिबा की हुकूमत थी, और उस वक्त जो थे अब्दुल्ला शाह साहब जो है वो यहाँ के सारा करता धरता उनके अंडर में था, ठीक है। और ये उनके दौर में मंजूर हुआ था, ये पार्क की जो भी थे मामला। आप लोगों का उस वक्त नून लीग का और पीपल्स पार्टी का पड्डा रहता था। 2 साल वो हुकूमत करते थे, 2 साल आप, 2.5 साल उन्होंने की तो 2.5 साल आपने। आप लोगों की ये नूरा कुश्ती चल रही होती थी जो कि आज तक जारी है। उसी खुन्नस में जब PTI की हुकूमत आई इमरान खान की, तो उसने कहा कि भाई ये जितने भी जो है ना ये सारी की सारी चीजें गैर कानूनी तोड़ेंगे। उन्होंने कहा अलादीन पार्क तोड़ दो, जबकि अलादीन पार्क जो है वो उसकी हिस्ट्री ये थी कि 25 साल की उसको लीज पे दिया हुआ था, ठीक है। कि पार्किंग प्ले ग्राउंड वगैरह, प्ले पार्क जो बच्चों का होता है, वाटर पार्क होता है, उसके हवाले से 25 साल की लीज पे ये लिया गया था, अलॉट हुए थे। बाद में जो इसमें अमेंडमेंट होती रही, फारूक सत्तार साहब जो थे वो उस वक्त एक अच्छी पोजीशन पे थे, उन्होंने फिर उनके दौर में थोड़ा सा चेंज हुआ। फिर इसके अंदर दुकानें वगैरह भी आ गई, लोगों का रोजगार चलने लगा, ठीक है। इमरान खान का दौर आया, आपका वजीर आला बैठा, उसने कहा अरे भाई माजी तो कमा रहे हैं, अगर ये कमाने शुरू कर देंगे हम किस तरीके से धांधली करेंगे, हमें तो अपने लोगों को लेकर आने, वरना ये माजरी यहाँ से भागेंगे नहीं। तो आप लोगों ने ये बदमाशी की।
آج آپ بیٹھ کے رو رہے ہیں کہ بھائی وہ انہوں نے یہ کر دیا اور پتہ نہیں کیوں کر دیا, پتہ نہیں کیا کرتے ہیں. آپ نے ہی بنوایا تھا, 25 سال کی اس کی لیز تھی, بعد میں وہ ٹوٹا. لیکن پارک جو تھا کوئی بھی کہیں بھی دنیا بھر میں 25 سال 20-25 سال کی کہیں الاٹمنٹ نہیں ہوتی, لیکن یہ دنیا کا واحد پارک تھا جو 25 سال کے لیے بنایا گیا تھا. اب بعد میں کیا ہوتا ہے کہ اب آپ آگے کھڑے ہو رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں ہم اس کو دوبارہ بنائیں گے, حالانکہ یہ جو تقریباً 90 ایکڑ کی زمین ہے یہ اس کے سفاری پارک کی زمین کے اوپر بنایا گیا تھا. ٹھیک ہے, جو تقریباً کہا جا رہا ہے پوری زمین الادین اس کی سفاری پارک کی نہیں تھی, کہا یہ جا رہا ہے کہ تقریباً 25 ایکڑ جو ہے وہ اس کا سوری ٹو سے بار بار الادین نہیں کر رہا ہے, سفاری پارک کی زمین پہ بنا ہوا تھا, باقی 75% اپنا ہے. لیکن دکانیں اس پہ کھل گئی تھی, کمرشل یوز کے لیے پارک نہیں ہونا چاہیے, اس لیے آپ لوگوں نے اس کو گرا ہی دیا تک پورا ہی تباہ کر دیا. ٹھیک ہے, اور اس میں آپ کی حکومت شامل تھی, عمران خان کی حکومت شامل تھی. ٹھیک ہے, اب آپ ایم کیو ایم پہ الزام نہیں لگا سکتے. سیکنڈ, آپ نے کہا کہ بوری بند لاشیں اور 15 لاکھ ووٹ وغیرہ مل جایا کرتے تھے, اور یہ وہ بوری بند لاشیں آپ نے کہا کہ آپ نے ختم کر دیا. بالکل آپ نے ختم کر دیا, ٹھیک ہے معاملہ. لیکن اس کا آلٹرنیٹ بوری کا خرچہ کون اٹھائے؟ آپ نے ڈائریکٹ ڈمپروں کو اجازت دے دی کہ جاؤ کوٹو. ٹھیک ہے, بوری کا خرچہ بار بار بوری کون اٹھائے, کون پیک کرے, کون توڑ مروڑ کے جو ہے وہ مردے کو ڈالے, لاش کسی کی ڈالے. آپ نے کہا کہ اس سے زیادہ بہتر یہ کہ ٹارگیٹ کلر چھوڑ دو, یہاں پر چوری ڈکیتیاں آپ کے دور میں ہو رہی ہیں, اغوانی اور غیر مقامی جتنے بھی ہیں سب. آپ مشتاق سرکی صاحب کا جو ہے وہ انٹرویو اٹھا کے دیکھ لیجیے, کون گاڑیاں کون چوری کر رہا ہے, یہ اسٹریٹ کرائمز میں کون انوالو ہے. ٹھیک ہے, وہ بڑی بات ہے, اس کے لیے سلوٹ ہے اس کو, کیا اس بندے نے بہت سچ بات کی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کبھی تو ایڈمٹ کریں گے نہیں. یہ سب کچھ ہنگامے کس کے دور میں ہو رہے ہیں؟ یہ آپ کے دور میں ہو رہے ہیں, جب سے آپ لوگ براجمان ہوئے, تشریف فرما ہوئے. ٹھیک ہے, آپ نے ہر چیز کا الزام الطاف حسین کے اوپر لگا دیا. مطلب اب مجھے حیرت ہوتی ہے, جھوٹ کا جو ہے نا, مطلب کہتے ہیں کہ پیر نہیں ہوتے, لیکن جھوٹ کے نہ صرف پیر ہیں بلکہ 8 پیر ہیں, اس کے 8 ٹانگیں نکلی ہوئی جس سے وہ جھوٹ بھاگنے کی کوششیں کر رہا ہے. ایک پیر کاٹتے دوسرے سے سنبھل جاتا ہے, تیسرے سے سنبھل جاتا ہے. اس طریقے سے آپ نے جو ہے وہ کیا ہوا ہے. اب آپ کہہ رہے ہیں ایم کیو ایم پاکستان کا کچھ وہ نہیں ہے, ہولڈ نہیں ہے. دیکھیں, اس سے مجھے کوئی لینا دینا نہیں ہے, لیکن آپ کے اوپر اگر ایم کیو ایم پاکستان کو مطلب وہ رکھیں نا, کمپیریزن رکھیں, تو میں ایم کیو ایم پاکستان کی طرف جاؤں گا. آپ کو تو کوئی بھی سپورٹ نہیں کرے گا, سندھ میں آپ کو سپورٹ نہیں ہے. آپ نے قبول کیا کہ ہم کام نہیں کرتے تھے تو لوگ جو اعتراض کرتے تھے, تو اگر آپ نے کہا آج کے آپ کام نہیں کرتے تھے تو اتنے عرصے سے آپ کیوں کہے جا رہے ہیں کہ جب بھی پیپلز پارٹی کام کرتی ہے تو دنیا کو چڑ ہوتی ہے؟ اس کا مطلب آپ خود ایڈمٹ کرتے ہیں آپ نے آج تک کوئی کام نہیں کیا ہے. شارع فیصل, شارع بھٹو, شارع فیصل, شارع بھٹو پاس, اور یہ کریم آباد والا انڈر ویئر پاس. ٹھیک ہے, انڈر پاس جو ہے, بس یہ 3 چیزیں آپ نے بنائی ہیں. یہ اتنے عرصے کے اندر بہت اچھا کام کر دیا سر, بہت بہت شکریہ. اب آپ تھک گئے ہوں گے, آپ جائیے آرام کیجیے. صحیح. پھر اوپر سے آپ کہہ رہے ہیں کہ ایم کیو ایم پاکستان کو یا فاروق ستار صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کو شفا نام کی ایک وہ چیز مل جائے گی, دوا مل جائے گی ہمدرد کے دواخانے سے, جہانگیر روڈ پہ. یہ وہ دیکھیں, پتہ ہے کیا, میئر یا کوئی بھی سرکاری ہوتے پہ دیکھیں, ہم لوگ جو ہے نا بھارت نہیں ہیں, ہم پاکستانی ہیں. ٹھیک ہے, اور پاکستان میں پاکستان کے منسٹرز کا یہ کسی بھی ایم پی اے ایم این اے کا جو ہے نا ایک یا عہدے دار کا ایک مقام ہوتا ہے. آپ اس سے گر کے سوری سے بات کرتے ہیں ہمیشہ. ٹھیک ہے, بالکل ایسا لگتا ہے کہ جیسے وہ نریندر مودی نہیں کھڑا ہوا کچھ بھی بکواس کر دیتا ہے اٹھ کے, یا راجناتھ سنگھ بکواس کر دیتا ہے, یا یوگی آدتیہ ناتھ کر دیتا ہے بکواس, اسی ٹائپ کی چولیاں آپ مارنا شروع کر دیتے ہیں. یہ مطلب کوئی جوک ہے؟ آپ کسی کو اس طریقے سے کر رہے ہیں, پھر پلٹ کے کوئی جواب دیتا ہے, آپ کی ہٹ جاتی ہے. کام آپ سے ہوتے نہیں ہے. ابھی بھی آپ کہہ رہے پریشر نہیں, آپ کے اوپر پریشر ہے بہت اچھے طریقے سے. ایم کیو ایم پاکستان آپ کی ناک کو لڑی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اس لیے آپ کو اب وہ کہہ رہے نہیں ہے بھائی ہر چیز. دیکھیں, ایک بات بتاؤں, ایم کیو ایم پاکستان کو سمجھنا چاہیے کہ آپ کا جو اوریجن ہے نا وہ ہے الطاف حسین. حقیقی کا بھی اوریجنل جو ہے, سوری عفان احمد صاحب کا بھی اوریجن الطاف حسین ہے. اس سے جھٹلایا نہیں جا سکتا. وہ تو کوشش کر رہے ہیں, لیکن آپ کو بھی اب یہ ایڈمٹ کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, کہ بھائی ہم نے کر کے دیکھ لیا. دیکھیں, وہ کہتے ہیں نا کہ شیر کی 1 دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہے.
تو آپ حق اور سچ پہ مر مٹ جاتے، وہ زیادہ بہتر تھا. آج آپ کو یہ ٹکے ٹکے کے لوگ جو ہے نا، مطلب میں نے یہ وہاب صاحب کی بات نہیں کر رہا ہوں، ہر ایک کی بات کر رہا ہوں، یہ ٹکے ٹکے کے لوگ آج آپ کو ذلیل کر رہے ہیں. یہ آپ کو ذلالت نہیں اٹھانی پڑتی، آپ کو اس چیز کا ہزیمت کا سامنا نہیں کرنا پڑتا. آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، بڑے محنتی لوگ ہیں، اور ہمیں پتا ہے کہ کس وجہ سے آپ نے جب اپنے ٹریک چینج کیے ہم جانتے ہیں. لیکن کیا آپ سکون سے سو پاتے ہوں گے؟ مجھے اس کا جواب ضرور دیجیے گا. کیپ واچنگ نقوی رپورٹس. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. جی ایم آصف. جی الطاف.